अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम में आज के साथ हाजिर खिदमत है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ज़रा सुप्रीम कोर्ट की राहदारियों और आसपास बहुत फिरता रहा, मैं देखता रहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी ज़बरदस्त समातें हुई, बड़ा मज़ा आया है गुफ्तगू। ज़रा वो चीज़ें आपके साथ ज़रा बतानी बहुत ज़रूरी हैं। एक डॉक्टर साहबा थी, उनके ख़िलाफ़ एक केस था। चलें बार उस पर पहले आपके सामने सोराब बरकत साहब के हवाले से केस, सुप्रीम कोर्ट इन एक्शन। सुप्रीम कोर्ट इन एक्शन। हालात बदल रहे हैं यार, कितने बदलते हैं आने वाले दिनों में। आज की खबरें सारी आपको ये बताएंगी, और जो मैं कह रहा था कि 4 साल के बाद क्या होना, मेरी बातें सच साबित हो रही हैं। उस पर भी गुफ्तगू करेंगे आपके सामने। इमरान खान के केसेस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में क्या बात हुआ, और सनम जावेद के बारे में क्या ऐसी बातें हुई हैं, ज़रा वो भी ज़रा तवज्जो की तरफ रहेंगी। और दूसरी तरफ राणा सनाउल्लाह ने जो कहा है, फंस गया राणा सनाउल्लाह। राणा सनाउल्लाह फंसा नहीं है, उसने इस सिस्टम को नंगा किया। राणा सनाउल्लाह सिस्टम का हिस्सा बन गया। जैसे शाहिद रफीक देखें एक तरफ बैठा रहा, शाहिद खाकान अब्बासी एक तरफ बैठा रहा, मोहम्मद जुबैर और राणा सनाउल्लाह ने जो कुछ बातें की हैं। ज़रा सबसे पहले एक बड़ा मज़ेदार केस यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में था। डॉक्टर साहबा थी, अब उनके किसी डॉक्टर कोलीग ने या किसी और बंदे ने उनको गिराने के लिए कमाल कर दिया। इस्लामाबाद में ये हाल हुआ, ये मैं आपके साथ, वैसे क्या हुआ ज़रा गौर से सुनिएगा ज़रा। ओके जी, वो जनाब ये कोई अद्वियात ऐसी बेचती हैं जो स्पीरियस मेडिसिन है, यानी वो कहा गया कि इम्पोर्ट करती हैं या ऐसी कोई बातें की, और वो सीडी के अंदर घर में क्लिनिक भी कर रही थी। यानी सारी एजेंसियां एट ए टाइम हरकत में आई। सीडीए भी हरकत में आ गया, स्पीरियस मेडिसिन के हवाले से हरकत में आ गया, फिर एफआईए भी हरकत में आ गया, पीएनआई में लिस्ट भी डाल दिया गया। ये कमाल का एक केस था। नहीं, बुखारी साहब पेश हुए थे, बाकी लोग भी वहाँ पर मौजूद थे। सारे लोगों के सामने की ये बातें मैं आपके सामने इसलिए रखता हूँ कि मैं ये सारा कुछ देखता रहा हूँ, मेरी आंखों के सामने ये सारा कुछ हुआ। मैंने ये सारी चीज़ें अब मैंने जब ये जस्टिस खादिम हुसैन बहुत कॉम्पिटेंट मैन, बहुत ज़बरदस्त आदमी है, बहुत ज़हीन आदमी है, मैं ज़रा आपके सामने वो चीज़ें रखता हूँ, ज़रा आपको अंदाज़ा हो जाएगा। फिर मैंने जब ये मामला उठाया, अब इस बात को यूँ ले ले, मैं वो जब चल रहा था मैं देखता रहा डॉक्टर्स के हवाले से, फिर मजबूरन मुझे उठना पड़ा। मैंने कहा ये बदनीति का, ये मैलाफिडी का इससे बड़ा केस क्या है। नाम जो पीएनआई ने डाला किस बुनियाद पे, मफरूज़ों की बुनियाद पर। पीएनआई के सारे केस की अगर हिस्ट्री उठाकर देखें, वो तो बेसिकली ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से मामला था। ह्यूमन ट्रैफिकिंग का या हीनियस क्राइम। अब हीनियस क्राइम में भी पर्चा हो, यहाँ पर्चा कोई नहीं था जब नाम डाला गया पीएनआई के अंदर। फिर कमाल की बात है, रेगुलेटरी कैप्चर या रेगुलेटरी का निज़ाम अगर देखना है, क्या मिसाल के तौर पर डॉक्टर्स के बयान, ये मैंने क्लियर किया, मैंने वो एसओपीज़ वगैरह भी जस्टिस आमिर फारूक साहब का ऑर्डर भी पेश कर दिया। यानी मैंने कहा ये मान लें ईसीएल और पीसीएल में तो मुझे समझ में आती है, ये पीएनआईएल क्या बला, ये क्या सिस्टम खराब किया हुआ, इतना तंग किया हुआ इस पीएनआईएल ने, आम लोगों की जिंदगियां जीरण बनाई हुई। ये सारी बातें मैंने आज रखी। और एक और बात ज़बरदस्त, डॉक्टर के खिलाफ एक्शन लेना है तो जनाब वो रेगुलेटरी निज़ाम मौजूद है जनाब यहाँ पर अपना, और उस रेगुलेटरी निज़ाम को सामने रखते हुए अगर आप समझेंगे चीज़ें तो आपके सामने बहुत सी चीज़ें सामने आ जाएंगी, बड़ी क्लैरिटी के साथ, बड़ी वजाहत के साथ चीज़ें सामने आएंगी ये। और मैंने वो इमान मलिक का केस का जिक्र किया, जब उसको टीका लगा के मारा था उस बच्ची को, फिर बनाया था कि डॉक्टरों के अगेंस्ट एक्शन लेना है तो कैसे एक्शन लेना है, तो तयशुदा चीज़ें थी। काफ़ी पैरामीटर्स बड़ी क्लैरिटी के साथ तयशुदा थे, और वो सारे पैरामीटर मैंने रखे। आज जो मज़ेदार केस है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर 2 केसेस बहुत अहम। एक तो सोराब बरकत के बारे में, वो ज़मानत बनती थी, वो ज़मानत दे दी, आज मंजूर कर ली 2 लाख रुपए के मुचलके जमा कराने का। डिजिटल मीडिया का सोराब बरकत और जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब है। और नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए, ये बड़े इंटरेस्टिंग है। अगर 2018 में आरटीएस ना बैठता, ठीक है ना जी, तो ये हमें 5th जनरेशन जैसी वॉर का सामना ना करना पड़ता। ये बड़ी, ये रिमार्क्स समझिएगा। अगर वो आप इसको दोनों तरफ ले सकते हैं, कुछ कहते हैं इमरान खान को जिताएगा, मैं कहता हूँ इमरान खान को बड़ी बारीक सी जो मेजॉरिटी दी गई वो इसीलिए दी गई कि इमरान खान साहब को आज़ादी नहीं देनी थी। ये हमने देख लिया, उन्होंने सिस्टम चला के देखना था, वो चला लिया। और बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा, उन्होंने कहा कि बयान किसी इदारे से मुतल्लिक था, लेकिन जजेस के खिलाफ बातों पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। बड़ी मज़ेदार बात है, पीका एक्ट के तहत कार्रवाइयाँ बज़ाहिर सिर्फ एक मखसूस इदारे के लिए की जा रही हैं, और आप यहाँ बड़ी वाज़ेह तौर पर, और मरकज़ी मुल्ज़िम जो है ना वो सनम जावेद के हवाले से बात हुई। इस पर जो है ना जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब कि सनम जावेद ने सबको मुश्किल में डाल दिया। आपको याद होगा चंद माह कबल जब ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थे तो एक केस के समाअत के दौरान कहा था कि इन्हें अपनी ज़ुबान पर काबू रखने का कहा जाए। ये रिमार्क्स भी अदालती कार्रवाई के दौरान खासी तवज्जो का मरकज़ रहे थे।
یعنی یہ سمجھ، لیکن بہرحال ضمانت ہو گئی، چیزیں بیک ٹو نارمل کی طرف آ رہی ہیں. بھائی میں نے وہی تو کہا تھا، 4 سال پورے ہو چکے ہیں، میں بار بار دہرانا نہیں چاہتا، لیکن آپ کے سامنے چیزیں میں کھل کے رکھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ سمجھ سکیں اس بات کو. سپریم کورٹ میں جو عمران خان کے کیسز کے حوالے سے ستار لطیف کھوسا سے عمران خان صاحب کی طرف سے پیش ہوئے اور دلچسپ مکالمے، بڑے زبردست مکالمے سامنے آئے. جسٹس ہاشمی کا کہنا ہے کہ فوجداری مقدمات میں عدالت ملاقات کا حکم کیسے دے سکتی ہے، بڑی زبردست بات ہے. اور سیاسی معاملات اگر ہیں تو وہ پارلیمنٹ میں اٹھانے جائیں. مسکراتے ہوئے کہا کہ بڑا زبردست بات جو ہے، عدالت سے از خود نوٹس کا اختیار تو ویسے بھی لیا جا چکا ہے، اس لیے سیاسی گفتگو سے پرہیز کیا جائے ورنہ اس کے ٹکر اور وی لاگز بھی چل پڑیں گے. اور سلمان صفدر سے بھی یہ بات کہی کہ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے کہ پہلے یہ طے کرنا ضروری ہے اس نقطے کو بنیادی اہمیت کا کہ پہلے درخواست کی سماعت کے دوران دائرہ اختیار کو طے کیا جائے. اور اچھا یہ ذرا یہ سمجھنا ہے کہ دائرہ اختیار سے مراد ہے کہ اپیل مینٹینیبل ہے یا نہیں ہے. یہ ساری باتیں جو ہے نا یہ سمجھنے کے لیے ضروری ہیں. حکومت پنجاب نے جو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف اکاڑا اور ڈی جی خان میں درج مقدمات میں ضمانت منسوخی کی درخواستیں، بڑا پھنس جانا تھا انہوں نے ضمانت منسوخی، اور بلاسف یہی سمجھا کہ درخواستیں واپس لے لیا جائے. اس پر درخواستیں جو ہے نپٹا دی گئی. اور جو توشہ خانہ فوجداری مقدمے کے ٹرائل کے خلاف، اب ذرا سمجھیے گا، جس میں سزا ہوئی ہے عمران خان صاحب کو، اس ٹرائل کے خلاف جو ہے نا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو نوٹس جاری کر، تو یہ رہ جانا ہے، یہ اڑ جانا ہے بھائی اسی بات کے اوپر کہ صرف لمیٹیشن کے پوائنٹ کے اوپر یہ سسٹینیبل نہیں ہے. میں بار بار دہراتا ہوں، لمیٹیشن کے پوائنٹ کے اوپر یہ سسٹینیبل نہیں ہے. رانا ثناء اللہ کا ایک بیان کر کے پھر میں آخری ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ میں جو سماعتیں ہوئی، میں نہیں تھا لیکن وہ آپ کے سامنے وہ بھی رکھ دیتا ہوں. رانا ثناء اللہ نے کہا کہ عمران خان، ذرا سمجھیے گا، سنجیدہ کوشش کی، اور نعیم اشرف بٹ نے کہا کہ عمران خان کسی قسم کی ڈیل پر آمادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی، ان کے بقول صرف وہ مفاہمت پہ تیار نہیں بلکہ جو شرائط پیش کر رہے ہیں موجودہ حکومت انہیں قبول نہیں کر سکتی. یہ بڑی زبردست بات ہے اور اسی وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کوئی درمیانی راستہ نکلتا دکھائی نہیں دیتا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اکثری قیادت کی خواہش ہے کہ ان کو ان معاملات میں نہ الجھایا جائے. اور رانا ثناء اللہ نے مزید کہا کہ عمران خان سے تعلق رکھنے والے ملک کے بعض افراد نے سنجیدگی سے مفاہمت کی کوشش کی تھی اور جس میں وہ بتا رہے ہیں ابتدا میں آمادگی ظاہر کی گئی تھی لیکن بعد میں پسپائی اختیار کر لی گئی. عمران خان سمجھوتے کے لیے تیار نہیں، نہ ہی معاملات کو سلجھانے پر آمادہ ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کو درپیش مشکلات ان کے اپنے فیصلوں اور اقدامات کا نتیجہ ہے. یہ ذرا سمجھنا ہے اس بات کو، اور اس کو یوں لیتے ہیں کہ جو ہے نا نواز شریف کا بڑا ذکر کر رہے ہیں کہ کئی دفعہ ایسے حالات آئے انہوں نے پارٹی بھی بچائی اور یہ بھی نظام بچایا. یعنی خدا یہی تو رونا ہے سارے نظام کا کہ آپ لوگوں نے لا کر حالات کو کہاں کھڑا کر دیا، آپ کس جگہ لا کر کھڑا کر دیا، آپ ایسی جگہوں پر لے آئے جہاں راستہ کوئی نہیں مل رہا. یہی تو رونا دھونا ہے، اسی پہ تو بات ہو رہی ہے، بار بار اسی پہ بات ہو رہی ہے. آپ نہ سمجھنا چاہیں، آپ سمجھنا نہیں چاہتے، پرابلم یہی ہے، یہی سمجھنے کی بات ہے. آگئی اب پھنس چکے ہوئے حکومت ہی پھنس چکی ہے مطیع اللہ کے کیس میں. ادارہ دہشت گردی عدالت جسٹس طاہر عباس نے سینئر صحافی مطیع اللہ جان کے خلاف دہشت گردی اور مقدمات کے خلاف فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ سنا ہے اور دائرہ اختیار پر درخواست مسترد کرتے ہوئے حکم دیا کہ جمعرات کے روز باقاعدہ فرد جرم عائد کی. یہ جورسڈکشن کا ایشو ہے، یہ چیلنج ہوگا اور میں نہیں سمجھتا یہ ہائی کورٹ اڑا کر پھینک سکتی ہے، سپریم کورٹ اڑا کر پھینک سکتی ہے. اور جو اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں، پریس ایسوسیشن پاکستان کی حلف برداری کے بعد گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ صحافی جو مطیع اللہ جان کے خلاف منشیات کے مقدمہ سے متعلق پروسیکیوٹر جنرل سے بات کریں گے. یہ بات ہی کریں گے، ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیں گے. اور بے بنیاد مقدمہ آپ کو یاد ہے یہ من گڑھ تھا. بھائی بہت اختلاف ہوں گے مطیع اللہ جان کے ساتھ، لیکن یہ مقدمہ جھوٹا، بے بنیاد اور من گڑت ہے، میں بار بار اظہار کرتا ہوں. اور 27 نومبر کو اگر یاد ہو ثاقب بشیر کے ہمراہ وہاں گئے تھے، کوریج کرنے گئے تھے، کتنے لوگ مرے، کتنی شہادتیں ہوئیں، وہ ساری باتیں بھی ریکارڈ کے اوپر اویلیبل ہیں. آگر چلتے ہیں آپ کو لاہور ہائی کورٹ میں یہاں تھا، وہاں پیٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے اوپر درخواست پر عدالت سے کہا، عدالت نے نوٹس جاری کر دیا. رمضان آ چکا ہے، رمضان میں قیمتوں کے حوالے سے بھی جوڈیشل ایکٹیویزم پلنگ درخواست جسٹس خالد اسحاق صاحب کے پاس دونوں تھے، میں نہیں تھا، ایسوسیٹس میرے پیش ہوئے. اس طرح ایک بہت ہی اہم معاملہ جو ہے وہ جسٹس ملک عویس خالد صاحب کے پاس لگا ہوا ہے کہ یہاں ڈینگی آیا، میزلز آیا. جب یہ ساری باریں، میں اس کو بایولوجیکل وار کہتا ہوں کہ یہ سارے کے پیچھے کون لوگ ہیں، کیا حالات اور واقعات ہیں. اس پہ وہ رپورٹ ڈی جی ہیلتھ آئے تھے، ڈی جی ہیلتھ نے کوئی اچھا بہتر جواب نہیں دے سکے. اس بنیاد کے اوپر پرسوں کے لیے عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کی ہے کہ وہ آ کر بتائیں، ڈیٹیل رپورٹ لے کر آئیں.
ڈیٹیل رپورٹ مانگی ہے. یہ مفاد عامہ پبلک انٹرسٹ کے کیس ہیں جو ہم اٹھاتے رہتے ہیں اور ہم اٹھاتے رہیں گے. آرام سے تو ہم بیٹھنے والے نہیں ہیں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.